अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नाज़रीन, हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, हम उर्दू तलमीहात के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, तो आज हम अपनी इस नशिस्त में जिस तलमीह के बारे में बात करेंगे वो है यूसुफ़ व ज़ुलेखा, यानी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम। बाज़ारे दहर में तेरी मंजिल कहाँ न थी, बाज़ारे दहर में तेरी मंजिल कहाँ न थी, यूसुफ़ न जिसमें हो कोई ऐसी दुकान न थी, यूसुफ़ न जिसमें हो कोई ऐसी दुकान न थी। नाज़रीन मोहतरम, ये जो तलमीह है इसका पस मंज़र कुछ इस तरह से है कि जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को चाहे किनआ से, यानी किनआ के कुएं से निकालने के बाद काफ़िले वाले उन्हें लेकर मिस्र पहुँचे, तो चूँकि आप हुस्न में यकता और लासानी थे, इसलिए अच्छी कीमत पर अज़ीज़ मिस्र के हाथों काफ़िले वालों ने आपको फ़रोख्त कर दिया। अज़ीज़ मिस्र चूँकि लावलद था, यानी उसकी कोई औलाद न थी, इसलिए अज़ीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपना बेटा बनाना चाहा, जबकि उसकी बीवी हज़रत ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हुस्न जमाल को देखकर आप पर फरिफ्ता हो गई, यानी आप से मोहब्बत करने लगी। और ज़ुलेखा की दीवानगी को देखकर मिस्र की औरतों ने हज़रत ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम पर तंज़ किया और हज़रत ज़ुलेखा को उनकी इस बात का जवाब देने के लिए ज़नाने मिस्र को, यानी मिस्र की ख़ातीन को, मिस्र की औरतों को एक दावत में बुलाना पड़ा। लिहाजा हज़रत ज़ुलेखा ने एक मजलिस बुलाई और उस मजलिस में आने वाली, यानी उस मजलिस में शिरकत करने वाली तमाम ख़ातीन को एक एक लीमू और छुरी देकर उनसे कहा कि जब मैं कहूँ तो तब लीमू काटना। लिहाजा हज़रत ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम के इशारे पर अचानक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लाया गया और जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने चेहरे अनवर से नकाब हटाया तो उनके हुस्न और उनकी ख़ूबसूरती और उनके जमाल को देखकर हसीनाने मिस्र, यानी मिस्र की वो औरतें जो ख़ुद ख़ूबसूरती और हुस्न का एक यानी एक नमूना थीं, एक मुरक्का थीं, वो अपने होश व हवास खो बैठीं और उन्होंने लीमू काटने की बजाय अपनी अपनी उंगलियां काट डाली और उन्हें खबर भी ना हुई कि वो अपनी उंगलियां काट चुकी हैं। हज़रत ज़ुलेखा हर चंद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाने की कोशिश करती रहीं, लेकिन जब नाकाम हो गईं तो इंतकाम लेने के लिए उन्होंने उल्टा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर बदनीयती का इल्ज़ाम लगाया
اور قید خانہ میں بھجوا دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھ کر جب زنان مصر نے اپنی انگلیاں کاٹ ڈالیں تو حضرت زلیخا نے پھر ان سے کہا کہ اب بتاؤ، تم تو مجھے طعنہ دیا کرتی تھیں کہ میں ایک غلام کی محبت میں گرفتار ہو گئی ہوں، اب تمہیں کیا ہوا کہ تم ایک غلام کے حسن و جمال کو دیکھ کر اپنی انگلیاں کاٹ چکی ہو اور تمہیں اس بات کی خبر بھی نہیں ہوئی کہ تم نے اپنی ہی انگلیوں پر چھری پھیر لی ہے؟ تو اس بات پر زنان مصر یعنی مصر کی خواتین نے اس بات کا اقرار کیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام واقعی حسن و جمال میں یکتا ہیں، اور حضرت زلیخا جو ان کے عشق میں گرفتار ہوئی ہیں، ان کی محبت میں گرفتار ہوئی ہیں، تو اس میں حضرت زلیخا جو ہیں وہ بے قصور ہیں۔ واقعی حضرت یوسف علیہ السلام اتنے حسین و جمیل ہیں کہ کوئی بھی خاتون جو ہے آپ کے حسن و جمال سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اور اس طرح جب حضرت یوسف علیہ السلام کو حضرت زلیخا نے ایک جھوٹے الزام میں، بدنیتی کے الزام میں جب جیل بھجوا دیا، تو بعد میں جب عزیز مصر نے تحقیقات کروائیں اور تحقیقات کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام بے گناہ ثابت ہوئے اور انہیں قید سے رہائی مل گئی، ادھر ان کے والد محترم یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام جو اللہ کے نبی ہیں، اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی میں روتے روتے نابینا ہو گئے اور آپ کی آنکھوں کی بینائی جاتی رہی۔ اس بات کو مرزا اسد اللہ خان غالب نے اپنے شعر میں کیا خوبصورتی سے بیان کیا ہے کہ قید میں یعقوب نے لی گو نہ یوسف کی خبر، قید میں یعقوب نے لی گو نہ یوسف کی خبر، لیکن آنکھیں روزنے دیوار زنداں ہو گئیں، لیکن آنکھیں روزنے دیوار زنداں ہو گئیں۔ یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر میں قید کیا گیا تو اگرچہ آپ کے والد محترم جو ہیں وہ ان کی خبر کو وہاں نہ پہنچ سکے، بظاہر تو ان کے پاس نہ جا سکے، لیکن آنکھیں روزنے دیوار زندہ ہو گئیں کہ آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ روتے روتے گویا حضرت یوسف علیہ السلام کے قید خانے کی جو دیوار تھی اس کے سوراخ بن گئیں۔ روزن کا معنی ہوتا ہے سوراخ، تو گویا وہ آپ کے قید خانے کی دیوار کے سوراخ بن گئیں، گویا وہ ہر وقت آپ کے ہجر میں، آپ کی جدائی میں اتنا روتے تھے کہ گویا آپ کی آنکھیں جو ہیں آپ کے قید خانے کے دیوار کی سوراخ بن گئیں۔ تو یہ تلمیح جو ہے ناظرین، یہ ہے یوسف و زلیخا، یہ بھی اردو ادب میں بیان کی جاتی ہے اور اکثر استعمال کی جاتی ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ ہمارے ناظرین کو ہمارے آج کے لیکچر سے بھی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی، اور ہمارے ناظرین ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، اور ویڈیو کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔